پھر کہہ رہے ہیں اس رائے پر نہیں ہے حکومت کی کوئی چھاپ، اپنی بھی اتھارٹی ہے نا، اس رائے پر نہیں ہے حکومت کی کوئی چھاپ، اس عرض میں ہے صرف میری سوچ کا ملاپ، واپس نہ ہو قدم جو مدینے کی راہ پر، میں بھی نصیحت کروں گا کہ کوفے چلیں گے آپ، اس مسئلے پہ تلخ تکلم کوئی نہ ہو، میں چاہتا ہوں مجھ سے تصادم کوئی نہ ہو، میں چاہتا ہوں مجھ سے تصادم کوئی نہ ہو، اس رائے پر جو ہلکی ہے راضی شہ خدا، پہ ہم رواں دواں ہے مدینے کا قافلہ، ہر بھی ہے اپنی فوج کے ہمراہ ساتھ ساتھ، لیکن نہیں امام سے کچھ اس کا فاصلہ، لیکن نہیں امام سے کچھ اس کا فاصلہ، ہے آس پاس بھی تو کبھی بین بین بھی، وہ بھی انٹیلیجنس تھی اس زمانے میں، لیکن نہیں امام سے کچھ اس کا فاصلہ، ہے آس پاس بھی تو کبھی بین بین بھی، اور سن رہا ہے سب خطبات حسین بھی، تو کبھی بین بین بھی اور سن رہا ہے سب خطبات حسین بھی، امام کے کچھ خطبے، ایک دو خطبوں میں میں نے کوشش کی وہی ہر بار وہ لکھوں، مولانا اقبال نقوی اور دوسرے علماء اہل علم یہاں موجود ہیں، خطبے ہمارے نوجوانوں نے پڑھے دیکھی ہو، اور سن رہا ہے سب خطبات حسین بھی، خطبہ دیا امام نے اب ایک مقام پر، خطبہ دیا امام نے، یہ تین بند امام کے خطبے کے، خطبہ دیا امام نے اب ایک مقام پر، اے ساکنوں روش ہے زمانے کی فتنہ گر، عمدی ہوئی ہیں ظلم و تشدد کی آندھیاں، اور آندھیوں کی زد پہ ہے کردار کا شجر، شاخ نظر ہے، شاخ نظر ہے مکر و ریا سے لدی ہوئی، افسوس تخت پر متمکن بدی ہوئی، افسوس تخت پر متمکن بدی ہوئی، دوسرا مصرع تو ہوبہ ہو امام کے لفظ ہے، یہ الگ بات ہے کہ اردو ہے، افسوس تخت پر متمکن بدی ہوئی، بس اس قدر ہے دہر میں، آپ فرماتے ہیں بس اس قدر ہے دہر میں نیکی کی اب اساس، بس اس قدر ہے دہر میں نیکی کی اب اساس، برتن میں جیسے تھوڑا سا پانی ہوتا ہے کہ بس اس قدر ہے دہر میں نیکی کی اب اساس، برتن میں جیسے تھوڑا سا پانی ہو تہہ کے پاس، ایک پست زندگی ہے نگاہوں کے سامنے کچھ اس طرح کہ ذہن میں جیسے بھری ہو گھاس، ایک ذرہ حقیر کی صورت ہے زندگی، ٹھوکر میں جو پڑی ہے وہ ذلت ہے زندگی، ٹھوکر میں جو پڑی ہے، آپ فرماتے ہیں کتنا بدل گیا ہے، آپ کے خطبے کے سلسلے آخری بند، کتنا بدل گیا ہے زمانے کا آج رنگ، فتنوں کی انتہا پہ ہے دور عمابی دنگ، باطل سے دل قریب ہے حق سے ہے انحراف، مومن کے واسطے ہے عجب ابتلا یہ ڈھنگ، اب ظالموں کے ساتھ تو جینا وبال ہے، اس مارکے میں موت ہی بس ایک ڈھال ہے، اس مارکے میں موت ہی بس ایک ڈھال ہے، تقریر کر چکے ہیں جو مجمع میں یہ حسین، مزدر ہیں ہم نوائے شہنشاہ مشرقین، اظہار پختگی عزائم کے واسطے گویا ہوئے ہیں سب سے جو پہلے زہیر قین، ہے ان کا جوش درد بہادر کے واسطے، اس میں بھی ایک سبق ہے دل ہر کے واسطے، اس میں بھی ایک سبق ہے دل ہر کے واسطے، دیکھیں وہ سبق کیا ہے، اس میں بھی ایک سبق ہے دل ہر کے واسطے، اور سن رہے ہیں، یعنی زہیر قین وہ ایک پیکر خلیق جو تازہ تر ہے قافلہ حق کا ہم طریق، جو منزل ضرورت پہ شامل ہوا ابھی، اور حق کا چند روز جو پہلے ہوا رفیق، اس کی وفا کا جوش ہے سب سے بڑا ہوا، ہے اپنی پہلی لہر سے دریا چڑھا ہوا،